कुरान मजीद नाज़िल होता था ना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी सहाबी को बुलाते थे कि इसे लिखो, फिर उन्हें कहते कि अब मुझे दोबारा से पढ़ के सुनाओ। जब वो दोबारा पढ़ के दिखाते तो अगर उसमें कोई गलती रह जाती तो फिर उसे दोबारा से ठीक करवा लेते। और कातिबीन वही जो है वो तकरीबन 24 के करीब है, और कातिबीन वही वो होते हैं जो वही लिखा करते थे। तो उसमें यह है कि सबसे पहले तो चारों खुलफा हैं, जो यानी कि हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत अली रिज़वानुल्लाह अलैहिम, ये सब लोग थे। और इसी तरीके से हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु थे। अच्छा, अब मैं आपको बताऊंगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कुरान मजीद एक बुक फॉर्म में क्यों नहीं आया, उसकी क्या वजह थी। उसकी डिफरेंट वजूहत है। उनमें सबसे पहली ये थी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाइफ के आखिरी स्टेज तक, यानी आखिरी उम्र तक, तकरीबन समझ लें कि हो सकता है आखिरी 10-15-20 दिन पहले तक वही आती रही। तो ज़ाहिर है वही का एक सिलसिला अभी चल रहा था तो वो बुक फॉर्म में कैसे लाते, क्योंकि अब किसी को पता ही नहीं था कि वही आखिरी वही कौन सी है, ठीक है। और ये भी किसी को पता नहीं था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब होगा। तो इसी तरह दूसरा पॉइंट ये कि बहुत सारे सहाबा को तो कुरान मजीद वैसे भी ज़ुबानी याद था, तो जब उनको ज़ुबानी याद होता था तो उनको लिखने की भी ज़रूरत पेश नहीं आती थी, ठीक है। उस टाइम पे उनको महसूस ही नहीं हुआ कि इसे लिख के एक किताबी शक्ल भी दी जाए। और तीसरा है कि अल्लाह ताला ने वैसे भी कुरान मजीद की हिफाजत का ज़िम्मा खुद लिया हुआ था। और दूसरा है कि एक और बात है कि चौथा एक पॉइंट है कि कुरान मजीद जिस तरतीब से उतरा उस तरतीब से लिखा नहीं गया। मीन्स कि कुरान मजीद जब नाजिल होता था ना तो वो उस वक्त के हालात और वाक़यात के पेश नज़र नाजिल होता था। यानी कि जैसे किसी सहाबी ने कोई सवाल किया है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वेट करते थे कि अल्लाह की तरफ से कोई वही आएगी, मुझे उसका जवाब मिलेगा, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके अकॉर्डिंग उनको जवाब देते थे। या फिर ये कि यहूदी जानबूझ के कुछ ऐसे सवालात कर लेते थे और उनको लगता था कि इनके पास तो कोई रिसोर्स ही नहीं है, वो उनको इस बारे में पता भी नहीं चला होगा या पता भी नहीं होगा, तो वो कैसे हमें जवाब देंगे। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही का वेट करते थे। अब उसमें मैं आपको ये एक यहाँ पे एक मिसाल दूंगी कि यहूदियों ने एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जानबूझ के सवाल किया कि सूरह यूसुफ, जैसे कि सूरह यूसुफ जो है ना वो उसके नाजिल होने का मैं आपको बता रही हूँ कि मक्का में जब सूरह यूसुफ नाजिल हुई, यहूदियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि बनु इसराइल जो थे वो तो फ़लस्तीनी थे, तो वो मिस्र कैसे पहुँच गए। तो अब ज़ाहिर है उनको लगा होगा कि एज ए यहूदी हमें तो हिस्ट्री पता है, तो रैत में इसके बारे में लिखा हुआ था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे पता चलेगा, उनको तो पता भी नहीं होगा। लेकिन अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसी वक्त सूरह यूसुफ पूरी की पूरी नाज़िल कर दी। और ये एक वाहिद सूरत है कुरान मजीद की जो कि एक साथ कंप्लीट उतरी थी। तो उनको यहूदियों को लगा था कि इनके पास तो कोई ज़रिया नहीं है कि इनको ये हमें इसकी सारी हिस्ट्री कैसे बता सकते हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दी। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने सूरह यूसुफ पूरी की पूरी नाज़िल कर दी और उन्होंने उनके सामने पढ़ के सुना दी। और इस तरीके से और इसी तरह यही मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि कुरान मजीद की जो आयात नाजिल होती थी ना वो अलग अलग सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से ही नाजिल होती थी। और जब तरतीब दिलवाने की बात थी तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सहाबा कराम को कहते थे कि ये वाली आयत जो मतलब जो काफ़ी अर्से बाद उतरी हुई होती थी ना, वो कहते थे वो सबसे पहले वाली सूरत में जाकर फिट कर दो। या फिर ये जैसे एक मिसाल है कि सूरह अलग है, सूरह अलग की पहली 5 आयत सबसे पहले नाजिल हुई ना, तो तरतीब के हवाले से सबसे पहले तो कुरान मजीद में सबसे पहला यही 5 आयत होनी चाहिए, लेकिन अलहम्द शरीफ है ना सबसे पहली सूरत कुरान मजीद की। तो उसकी वजह यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरतीब क्या रखी कि ये नंबर 96 सूरतुल अलग है कुरान मजीद में, वहाँ जाके ये पहली 5 आयत रखवाएं। तो यानी कि तरतीब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से बता दी हुई थी, लेकिन अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरीके से सहाबा कराम ने उसको लिख के सेव किया था। अब यानी कि उस दौर में चाहे कागज़ तो था नहीं, तो इसलिए वो कभी लकड़ी पे लिख लेते थे, कभी किसी हड्डी पे, कभी खजूर की छाल पे, यानी खजूर के पत्ते पे। तो यानी कि उनको जो जहाँ मिलती थी जगह वहाँ पे वो अल्लाह ताला की तरफ से जो वही नाज़िल होती थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो कलाम अल्लाह की तरफ से आता था वो फ़ौरन लिख के उसे सेव कर लेते थे, ठीक है। और वैसे भी सबसे आखिरी सूरत जो सबसे आखिरी आयत जो नाजिल हुई है ना, जैसे मैंने आपको बताया ना, सबसे पहली सूरत जो है वो सूरत अलग की पहली 5 आयत है। तो सबसे आखिरी जो है ना वो सूरह बकरा की 284 और 283 आयत नंबर है, ये सबसे एंड पे नाजिल हुई है, ठीक है। लेकिन देखें उनकी तरतीब अल्लाह की तरफ से उन्होंने कहाँ रखवाई है।
ٹھیک ہے. حالانکہ اگر آخری ہوتی تو سورۃ الناس آخری ہے، جبکہ وہ اینڈ پہ اترنی بھی اینڈ پہ چاہیے تھی، لیکن نہیں، کیونکہ حالات اور واقعات مختلف ہوتے تھے اور اس طریقے سے وہ نازل ہوا کرتی تھی. اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ یہ جو ایک بک فارم میں قرآن مجید کی شکل دی گئی تھی نا، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا تھا کہ ہمیں اس کو ایک بک فارم میں دینا چاہیے. پہلے تو حضرت ابوبکر صدیق نہیں مانے، پھر اللہ کی طرف سے ان کے دل میں اس بات کی ایک طرح سے ان کو ہو گیا کہ بھئی اس کو ایک بک فارم میں ہونا چاہیے. تو اس کی ڈیوٹی دی گئی حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو، اور حضرت زید بن ثابت نے قرآن مجید کے ساری جہاں جہاں جو لوگوں کے پاس، صحابہ کرام کے پاس جو لکھا ہوا تھا وہ سب اکٹھا کر کے اسے ایک بک فارم میں شکل دے دی. ٹھیک ہے. قرآن مجید میں تقریباً 25 رسولوں کا ذکر ہے، اور مکی صورتیں جو ہیں وہ 86 ہیں، جبکہ مدنی صورتیں ہیں وہ صرف 28 ہیں. ٹھیک ہے. اور مکی صورتوں میں جو ہے نا وہ توحید، رسالت، انبیاء کے قصے، اور ساتھ میں اس میں صبر کی تلقین کی گئی ہے. صبر کی تلقین اس لیے کہا ہے کیونکہ مکہ میں جو ہے نا جو مسلمان تھوڑے تھے نا، تو کبھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دل بھی کرتا تھا کہ ہم ان کو کھل کے جواب دیں جو ہم لوگ کو پریشان کرتے ہیں، یا وہاں پہ جو کافر ہیں سب ہمیں تنگ کرتے ہیں. تو چونکہ مکہ میں تو زیادہ تو کافر تھے، مسلمان تو صرف ہارڈلی 100 کے قریب تھے، تو وہ کیسے مقابلہ کرتے ہیں. تو اس لیے جب تک وہ لوگ مکہ میں تھے تب تک انہیں صبر کی تلقین کی گئی کہ آپ نے ان کو جواب پلٹ کے نہیں دینا. اس لیے جب وہ مدینہ آئے تھے اس کے بعد یہ غزوات شروع ہوئے تھے نا. تو اس کے علاوہ یہ کہ قرآن مجید میں محکمات اور متشابہات آیات ہیں، یعنی ایک تو احکامات ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، میں آپ کو بتائی تھی مکی صورتوں میں اس کا ذکر ہے، نبوت، رسالت اور انبیاء کے قصے اور صبر کی تلقین. جبکہ مدنی صورتوں میں جو ہے نا زیادہ تر منافقین سے خطاب ہے، کیونکہ وہاں مدینہ میں آنے کے بعد لوگ جو مسلمان ہوئے تھے، تو ان میں زیادہ تر ایسے مسلمان تھے جو کہ مسلمان ہی کہہ سکتے، یعنی بہت سارے ایسے لوگ تھے کہ جو ارد گرد یہودی رہتے تھے، اور مسلمانوں میں سے بھی کچھ ایسے لوگ تھے جو کہ اندر سے منافق تھے، منافق ہو چکے ہوئے تھے، منافقین تھے، یعنی کہ بس وہ نام کے مسلمان ہوئے تھے، مطلب جلدی. تو ان سے خطاب ہے مدنی صورتوں میں. اور اس طرح جنت اور دوزخ کے بارے میں بھی بات بتائی گئی ہے. تو بس یہ ہے کہ قرآن مجید کی ہم لوگ کو احکامات لینے ہیں، اور جو اس میں متشابہات کا ذکر ہے نا، جیسے اللہ کے ہاتھ کا ذکر ہے، یا پھر یہ جنت اور دوزخ کے بارے میں اس کی تصویر کشی کی گئی ہے، لیکن ہم لوگ کو ٹھیک سے پتہ تو نہیں ہے نا کیسا ہے. جیسے کہتے ہیں کہ قبر میں کوئی جنت کی کھڑکی کھلتی ہے، کبھی دوزخ کی طرف سے ایسے ہوتا ہے. یعنی کہ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جن کی ڈیٹیل میں ہم نے نہیں جانا، کیونکہ ہم فتنے میں پڑھ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں جتنا جیسا بتایا گیا ہمیں اتنا لے لینا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اہل قرآن میں شامل کرے، اور قیامت والے دن ہم لوگوں کو قرآن مجید جو ہے ہم لوگوں کے لیے ایک سفارشی بن کے آئے، اور ہم سب کو جنت میں اکٹھا کرے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. جی بچوں کو سب اس کے لیے ریڈی ہیں؟ عبد الرحمان، آپ مجھے بتائیں کہ مدنی صورتوں میں کس بات کا ذکر ہے؟ جنت اور دوزخ کے بارے میں منافقوں سے خطاب. ہاں جی، جنت اور دوزخ کا ذکر ہے اور منافقین سے خطاب ہے. عبداللہ، آپ مجھے بتائیں مکی صورتوں میں کس بات کا ذکر ہے؟ توحید، رسالت، انبیاء کے قصے اور صبر کی تلقین. ٹھیک ہے. صبر کی تلقین کیوں؟ کیونکہ مسلمان چاہتے تھے کہ ہم بھی ان کے جو ہم پہ حملہ کرتے ہیں یا ہمیں تنگ کرتے ہیں نماز پڑھتے ہوئے، اور وہ جب انہیں تنگ کرتے تھے تو یہ چاہتے تھے ہم ان سے بدلہ لیں. لیکن چونکہ یہ تعداد میں اتنے تھوڑے تھے کہ یہ ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہوا تھا کہ جب تک ظاہر مکی دور چل رہا تھا ان کو لڑائی کرنے کی اجازت ہی نہیں تھی. ٹھیک ہے. عبد الرحمان، آپ مجھے بتائیں کہ قرآن مجید میں کیا ہے؟ محکمات، متشابہات. جی، محکمات ہیں اور متشابہات، اور ہمیں محکمات لے لینے ہیں اور متشابہات کے بارے میں سوچنا بھی نہیں، کیونکہ جو اگر کوئی زیادہ بات اس پہ کرے گا تو ہم نے کیا سوچنا ہے کہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی بتائی ہوئی ہر بات پر ایمان ہے. ٹھیک ہے. عبداللہ، آپ مجھے بتائیں کہ صحابہ کرام جو ہے وہ قرآن مجید کہاں محفوظ کیا کرتے تھے، کہاں لکھتے تھے؟ کھجور کے پتوں پہ، کپڑے پر، اس طرح سے. ٹھیک ہے. اور عبد الرحمان، آپ مجھے بتائیں کہ قرآن مجید جو ہے وہ کتابی شکل میں آنے میں کتنا ٹائم لگ گیا تھا؟ 25 سال. عبداللہ، آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ کیا وجوہات تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں قرآن مجید جو ہے وہ کتابی شکل میں نہیں آ سکا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
صحابہ کرام زبانی پڑھ لیا کرتے تھے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہ زبانی یاد کیا کرتے تھے. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ کچھ آیات جو ہے وہ منسوخ ہو گئی تھی، یعنی کہ کچھ آیات ایسی تھی جو کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی جگہ اس سے بھی بہتر آیات نازل کر دی تھی اور پہلی والی منسوخ کر دی تھی. تو کسی کو کیا پتا تھا کہ کب تک وہ آیات آتی رہیں گی جو منسوخ ہوتی رہیں گی. تو اس لیے بالکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف تک تو وہ کتابی شکل بن ہی نہیں سکتی تھی. تو ترتیب لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سامنے کروا دی تھی اللہ کے حکم سے. چلے جی، باقی الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہم و بحمدہ، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. بلغ عنی ولو آیا. Like, share, and